أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال الإمام البخاري رحمه الله باب ارحم من في الأرض الأدب المفرد کے درس میں ہم اور آپ آداب سے متعلق مختلف مسائل پڑھتے آ رہے ہیں. آج ہمارے سامنے جو عنوان ہے یہ عنوان اسلام کی اصل شناخت ہے، اسلام کی اصل پہچان ہے. امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے باب باندھا ہے کہ باب ارحم من فی الارض، زمین والوں پہ رحم کرو. یعنی مسلمان کا وجود زمین والوں کے لیے رحمت ہوتا ہے. مسلمان اپنی شخصیت میں بھی، اپنے گفتگو میں بھی، اپنے معاملات میں بھی دنیا والوں کے لیے رحمت ہوتا ہے. وہ دنیا والوں پہ رحم و کرم کا مظاہرہ ہمیشہ کیا کرتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے رحمت للعالمین کہا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے ہیں. اب مسلمان پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہے، تو مسلمان کو بھی اپنے آپ کو دنیا والوں کے لیے رحمت بنا کر رکھنا چاہیے. اور رحمت بنانے کا مطلب یہ ہے کہ ہماری طرف سے لوگوں کو زحمت نہ ہو، لوگ حرج میں نہ پڑیں، لوگوں کو ہماری طرف سے تکلیف نہ ہو، ناحق کوئی ہماری طرف سے پریشان نہ ہو، آدمی مطمئن ہو کہ اس آدمی سے ہمارا کوئی نقصان نہیں ہوگا، بلکہ آدمی یہ امید رکھے کہ اس آدمی سے ہمارا فائدہ ہی ہوگا. جیسے آپ جانتے ہیں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ہجرت کر کے جانے لگے، مکے والوں نے بہت زیادہ ستایا، تو حضرت ابوبکر ہجرت کر کے جانے لگے، عرب کی حدود پہ پہنچ کر حبشہ میں داخل ہونا چاہ رہے تھے کہ وہاں عرب کے ایک سردار سے ملاقات ہو گئی. اس نے پوچھا کہاں؟ کہا میری قوم کے لوگ میری اپنی جگہ پہ رہ کر اللہ کی عبادت کرنے نہیں دیتے، بہت ستاتے ہیں، اس لیے میں سوچ رہا ہوں اللہ کی زمین بہت وسیع ہے، جاؤں گا اللہ کی عبادت میں لگوں گا. اس موقع پر ابن الدغنہ اس کا نام تھا سردار کا، اس نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ کہا تھا کہ یا ابا بکر مثلک لا یخرج ولا یخرج، اے ابو بکر آپ جیسا آدمی نہ کوئی شہر چھوڑ سکتا ہے نہ کسی شہر سے نکالا جا سکتا. اور پھر اس کے بعد اس نے حضرت ابوبکر کے وہ احسانات گنائے جو آپ مکہ میں رہتے ہوئے مکہ والوں پر کیا کرتے تھے. یعنی ابوبکر کا وجود مکے والوں کے لیے رحمت تھا. یہ ایسا آدمی کہ جس کا نہ وہ چھوڑ کر نکل سکتا ہے کہ لوگ اس کو جانے کو برداشت کریں، پسند کریں، اور نہ کوئی ان کو نکال سکتا ہے. مسلمان کو ایسا اپنا وجود بنانے کی کوشش کرنی چاہیے کہ یہ جہاں رہے لوگوں کی بھلائی اور لوگوں پہ رحم و کرم ہی کی بات اس کی طرف سے ہونی چاہیے. اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے کئی احادیث روایت کی ہیں. اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے
سلوک کرے. ہم انسان ایک دوسرے کے محتاج ہیں، ہمیں ایک دوسرے کی ضرورت ہے، پھر بھی ہم ان پہ رحم نہ کریں تو پھر اللہ تو بے نیاز ہے، اللہ ہم پہ رحم کیوں کرے؟ اگر ہم چاہتے ہیں کہ اللہ ہم پہ رحم کرے تو ہمارے لیے ضروری ہوگا کہ ہم لوگوں پہ رحم و کرم کا معاملہ کریں، ان کے ساتھ نرمی کا، ان کے ساتھ آسانی کا، ان کے ساتھ ایسا بہتر سلوک کریں کہ ہمارا وجود ان کے لیے رحمت بن جائے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو باتیں گویا اس میں بتائیں. پہلی بات تو یہ کہ اللہ کے بندوں پہ رحم کرنا چاہیے، اور دوسری بات یہ کہ بندہ جب اللہ کے بندوں پہ رحم کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ بندے پر رحم فرماتا ہے. یہ بات رحم و کرم کے بارے میں بھی اللہ کے نبی نے فرمائی، یہ بات اللہ کے نبی نے مدد کے سلسلے میں بھی فرمائی. آپ نے فرمایا واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیہ، اللہ بندے کی مدد کرتا رہتا ہے جب تک بندہ اپنے بھائی کی مدد کرتا رہتا ہے. تو اسلامی شریعت کی نظر میں یہ بڑا اہم مسئلہ ہے کہ ہم اور آپ اپنے آپ کو، ہمارے اپنے وجود کو دنیا کے لیے رحمت اور خیر کا باعث بنا کر رکھیں. اس باب کی دوسری حدیث حضرت قبیصہ بن جابر سے کہتے ہیں کہ میں نے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سنا، یعنی یہ حضرت عمر کا قول ہے، یہ حسن درجے کا اثر ہے، موقوف روایت ہے. کہتے ہیں حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا من لا يرحم لا يرحم ولا يغفر من لا يغفر ولا يعفى عمن لم يعفو ولا يوقى من لا يتوقى. کئی باتیں حضرت عمر نے کہی. پہلی بات تو یہ کہی جو رحم نہیں کرتا اس پر بھی رحم نہیں کیا جاتا. دنیا میں بھی یہ اصول ہے، آپ لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کریں لوگ آپ کے ساتھ اچھے ہوتے ہیں، اور یہ اللہ تعالیٰ کے پاس بھی ہے کہ جب آپ بندوں پہ رحم کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ بھی آپ پر رحم کرتا ہے. حضرت عمر نے یہی کہا من لا يرحم لا يرحم، جو لوگوں پہ رحم نہیں کرتا اس پر بھی رحم نہیں کیا جاتا. دوسری بات ولا يغفر من لا يغفر، جو لوگوں کو معاف نہیں کر سکتا، درگزر نہیں کر سکتا، اس کو بھی معاف نہیں کیا جائے گا، لوگوں کی طرف سے بھی اور اللہ کی طرف سے بھی. جب آپ لوگوں کے ساتھ درگزر کریں گے اللہ تعالیٰ لوگوں کے دلوں کو بھی آپ کو معاف کرنے کا جذبہ لوگوں کے دلوں میں ڈالے گا، اور اللہ بھی آپ کو معاف کرے گا اگر آپ دوسروں کی غلطیاں معاف کرنا جانتے ہیں. ولا يعفى عمن لم يعفو، جو آدمی لوگوں کو معاف نہ کرے اس سے اللہ تبارک و تعالی یا بندے بھی اسے معاف نہیں کرتے ہیں. ولا يوقع من لا يتوقع، جو آدمی خود بچنا نہیں چاہتا اسے بچایا نہیں جاتا، یعنی گناہوں سے، برائیوں سے، یا کسی پر ظلم کرنے سے، کسی کو ناحق تکلیف دینے سے خود آدمی کوشش کر کے نہ بچے تو اس کو بچایا نہیں جائے گا. دنیا کا نظام اللہ نے ایسا رکھا ہے، خیر میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں اللہ دروازہ کھولے گا، شر میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ مہلت دے گا. لیکن یہ ہے کہ اصل کوشش آپ کو کرنی چاہیے، اللہ تعالیٰ آپ کی کوشش کے مطابق فیصلے کرتا جاتا ہے. تو کہا وَلَا يُوَقَّ مَن لَا يَتَوَقَّ، جو خود نہیں بچتا اسے بچایا نہیں جاتا. تو اس اثر میں جو پہلا جملہ مَن لَا يَرْحَم لَا يُرْحَم، جو لوگوں پہ رحم نہیں کرتا اس پہ رحم نہیں کیا جاتا، یہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے حضرت عمر کے اس اثر سے دلیل لی ہے کہ لوگوں پہ رحم کرنا چاہیے. باب جو شروع ہو رہا ہے اور اس میں جو پہلی حدیث رحم و کرم کے بارے میں آ رہی ہے وہ یہی روایت ہے، یہی روایت ہے، لیکن یہ روایت دو جگہ پہ آئی، اس سے پہلے بھی آئی اور یہاں بھی آئی. اور اس کے بعد دوسری جو روایت ہے وہ ہے حضرت معاویہ ابن قرہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ قال رجل یا رسول اللہ، ایک آدمی نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا. اور آپ دیکھیے اس آدمی کے سوال میں واقعی معنوں میں رحم و کرم کا کتنا جذبہ نظر آتا ہے. اس نے کہا انی لأذبح الشات فأرحمها او قال انی لأرحم الشات ان اذبحها، کہا اللہ کے نبی میں جب جانور کو، بکری کو ذبح کرتا ہوں تو بکری کو ذبح کرتے ہوئے بھی میں اس پہ رحم کھاتا ہوں. یا اس نے یہ کہا کہ میں بکری کو ذبح کرنا چاہتا ہوں لیکن میرا دل جو ہے اس کے لیے رحم کے جذبے سے بھر جاتا ہے تو میں نہیں کر پاتا ہوں یا چھوڑ دیتا ہوں. دونوں میں سے کوئی ایک بات اس نے کہی. یا تو یہ کہا کہ میں ذبح تو کرتا ہوں لیکن ذبح کرنے میں بھی خیال رکھتا ہوں کہ رحم و کرم کا معاملہ ہو، یعنی آسانی اس کے لیے پیدا کروں، جلدی سے اس کی جان نکل جائے، جانور کو تکلیف نہ ہو، میں اس میں رحم و کرم کا مظاہرہ کرتا ہوں. یا پھر یہ کہ میں جانور کو ذبح کرنے جاتا ہوں تو میرے اندر رحم کا جذبہ آتا ہے، میں چھوڑ دیتا ہوں. کیا میرا یہ جو رحمت کا جذبہ مخلوقات کے لیے، جانوروں کے ساتھ رحم و کرم کا یہ جو جذبہ ہے، کیا اس کی کوئی مطلب حیثیت ہے؟ قال والشاة ان رحمتها رحمك الله
مرتین، اللہ کے نبی نے دو مرتبہ یہ جملہ کہا کہ دیکھو بکری پر بھی تم اگر رحم کرو گے تو اللہ تم پہ رحم کرے گا، بکری پر بھی تم اگر رحم کرو گے تو اللہ تعالیٰ تم پہ رحم فرمائے گا، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو مرتبہ بیان فرمایا. اس سے معلوم ہوا کہ رحم و کرم کا جذبہ صرف انسانوں کے لیے نہیں، ہمارے اطراف و اکناف کی جتنی مخلوقات ہیں، جاندار ہیں، سب کے حق میں ہمیں رحمت بنا کے رہنا چاہے رکھنا چاہیے. ہماری طرف سے بیجا کسی کو تکلیف نہ ہو، ضرورت سے زیادہ اگر ضرورت بھی ہے، جیسے جانور ذبح بھی کر رہے ہیں تو آدمی کوشش کرے کہ اس معاملے کو بھی جتنی آسانی کے ساتھ انجام تک پہنچا سکتا ہے پہنچا دے. باپ کی اگلی حدیث ہے، حضرت ابو عثمان مغیرہ بن شعبہ کے جو غلام تھے وہ کہتے ہیں کہ میں نے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرماتے ہوئے سنا کہ سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم الصادق المصدوق ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم یقول لا تنزع الرحمۃ الا من شقی. حسن درجے کی یہ روایت ہے، حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں میں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو سنا الصادق جو سچے ہیں، المصدوق جن کو سچا مانا گیا ہے مانا جاتا ہے یعنی سارے مومنین آپ کو سچے مانتے ہیں، ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم یعنی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی کنیت کا بھی ذکر کرتے ہوئے کہا میں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ لا تنزع الرحمۃ الا من شقی، رحمت کا جذبہ کسی بدقسمت انسان کے دل ہی سے نکالا جا سکتا ہے. یعنی مطلب یہ ہوا کہ جس کے دل میں رحم کا جذبہ نہ رکھے وہ آدمی بدبخت ہے، بدقسمت آدمی، اللہ کی طرف سے محروم آدمی ہے. یعنی رحم و کرم نہ کرنا کوئی کمال نہیں، ظالم جابر زبردست قسم کا آدمی جو ہمیشہ لوگوں پہ ظلم و زیادتی کرتا ہو، لوگوں کو دبا کے رکھتا ہو، لوگوں کا حق مارتا ہو اور ایسا کہ لوگ اس کے سامنے دم نہ مار سکیں، ایسا بنے رہنا یہ کوئی اچھی بات نہیں، یہ تمہاری بدقسمتی کی علامت ہے. اگر تم خوش قسمت ہوتے تو اللہ تمہارے دل میں رحمت کا جذبہ رکھتا، آپ کے دل میں رحم و کرم کا جذبہ ہے، آپ خود خوش قسمت ہیں. اگر آپ کے دل میں رحم کا جذبہ نہیں ہے تو آپ بدقسمت ہیں. شقی کہتے ہیں بدبخت انسان کو، بدقسمت انسان کو، برے انسان کو. تو کہا رحمت کا نکال لیا جانا یہ اس بات کی علامت ہے کہ یہ آدمی بدبخت ہے، بدقسمت ہے اور یہ برا آدمی ہے، یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا. اور اس باب کی جو آخری حدیث امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے روایت کی ہے وہ حضرت جریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے وہی روایت ہے من لا يرحم الناس لا يرحم الله، جو لوگوں پہ رحم نہیں کرتا اللہ تعالیٰ بھی اس پہ رحم نہیں فرماتا. ایسا لگتا ہے کہ یہ جو دو حدیثیں دیکھیے جو آج میں نے کہا گزشتہ باب کے آخر میں رہ گئی تھیں، وہ دونوں حدیثیں اس باب میں بھی دوبارہ امام بخاری نے نقل کی ہیں. شاید ہو سکتا ہے کہ یہ دو حدیثیں جو امام بخاری کی کتاب الادب المفرد روایت کرنے والے جو راوی رہے ہیں انہوں نے حدیث کو نقل کرتے ہوئے دو بار مقرر لکھ لی ہے، ایسا لگتا ہے، ورنہ ایک معنی کی حدیث دو بابوں میں لانا جبکہ اس باب سے تعلق بھی نہ ہو یہ ممکن نہیں ہے. تو یہ پہلا باب تھا جو آج ہم نے پڑھا. اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے کئی حدیثیں روایت کی جس کا خلاصہ یہ ہے کہ ہم جس کے ساتھ بھی معاملہ کریں یا جس سے بھی ہمارا پالا پڑے یا ہم سے کسی کا پالا پڑے، کوئی بھی انسان ہو کوئی بھی مخلوق ہو، اصل ہمارا معاملہ رحمت کا ہونا چاہیے. جی ہاں، کبھی دنیا میں معاملات ایسے آتے ہیں کہ سختی کی ضرورت پیش آتی ہے، پکڑنے کی ضرورت پیش آتی ہے، ڈانٹ ڈپٹ کی ضرورت پیش آتی ہے، لیکن یہ کسی انسان کی اصل نہیں ہونی چاہیے. آدمی کی اصل یہ کہ وہ رحم و کرم کرنے والا، رحمت والا اصل میں انسان ہوتا ہے. ہاں ضرورت پر، وقت ضرورت، بقدر ضرورت، کہیں سختی دکھانا، کہیں معاملات میں پکڑ رکھنا، یہ کوئی غلط بات نہیں بلکہ یہ عقل مند ہونے کی علامت ہے. لیکن اصل جو چیز ہونی چاہیے وہ اصل چیز رحم و کرم کا جذبہ ہے. ہمارا معاملہ کسی کے ساتھ بھی ہو، سب کے لیے ہم اپنے آپ کو رحم و کرم کا جذبہ کا، رحم و کرم کا پیکر بنا کے رکھیں. جیسے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شخصیت تھی، جو آتا آپ کے پاس آپ کے رحم و کرم سے مستفید ہوتا، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رحم و کرم کے نام پہ لوگوں کو کھلی چھوٹ دے دی تھی. نہیں، غلطی کرنے والوں کو ٹوکتے تھے، گناہ کرنے والے اگر گرفت میں آتے تو سزا بھی دیتے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اور ایسا بھی ہوتا کہ اللہ کے نبی کبھی جمعہ کے خطبے میں کھڑے ہو کر واعظ و نصیحت کے انداز میں ڈانٹتے ڈپٹتے تھے کہ یہ کرنا غلط ہے ایسا. یعنی مسئلہ یہ ہے کہ اصل رحمت ہے،
लेकिन वक्त जरूरत आदमी अगर किसी को डांटता है डपटता है तो कोई हरज की बात नहीं है। तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने पहला बाब यह रखा कि सबके लिए अपने आप को रहमत बनाओ, यही इस्लाम की बड़ी अहम तालीम और इस्लाम का यह सही तारुफ है। अगर अल्लाह के नबी रहमतुल्लिल आलमीन है तो हर मोमिन जमीन पर उसका अपना वजूद जमीन वालों के लिए रहमत है। قال البخاري رحمه الله باب رحمة العيال। अब इसके बाद इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह एक आम बात तो उन्होंने बता दिया सबके लिए रहमो करम होना चाहिए, लेकिन अब अलग अलग कुछ मखसूस लोगों के साथ रहमो करम का तज़किरा कर रहे हैं। तो अब जो बाब हमारे सामने है बाबो रहमत अल-अयाल, अपने बाल बच्चों पर रहम करने का बयान। देखिए बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि मर्द अगर है तो जरा कड़क होना चाहिए। कड़क का मतलब ये सीधे मुंह बात ना करें, घर में हंसे नहीं मुस्कुराए नहीं, हमेशा गुस्से गुस्से में रहे, ऐसा हो कि बच्चे सामने खड़े होकर बात ना कर सकें, बच्चों को कभी प्यार ना करे, हमेशा गुस्सा दे। लोग समझते हैं कि ये कमाल है, कहा नहीं ये कमाल नहीं। कमाल ये है कि आपके अंदर रहमत का जज्बा हो, आपके मिजाज में नरमी हो, लेकिन फिर भी आपके मिजाज की इस नरमी के साथ आपकी शख्सियत में ऐसी एक अंदरूनी शख्सियत वो भी रखनी चाहिए कि अगर मामलात पटरी से उतरते हैं तो आप सख्ती के साथ गिरफ्त करते हैं, आप बरवक्त कार्रवाई करते हैं, ये होना चाहिए। आप सबके साथ रहमो करम का मामला करें लेकिन सामने वाले के दिल में आपके बारे में यह डर हो कि अगर कुछ गलत करूंगा यह रहमो करम का जज्बा गायब हो जाएगा। यह असल में एक मोमिन की तरबियत है कि मोमिन को ऐसा होना चाहिए। आप जानते हैं बहुत सारे वालिदैन ऐसे हैं बच्चों को ऐसा डरा के रखते हैं, बाप कभी सीधे मुंह बात नहीं करता, बच्चे सामने खड़े होकर बात नहीं करते, दरवाजे के पीछे दीवार के आड़ लेकर बात करते हैं, और आदमी यह समझता है कि यह बड़े कमाल की बात है। नहीं, ये कमाल नहीं, ये कमी है आपके अंदर। आपके अंदर रहमो करम का जज्बा होना चाहिए, बच्चों के साथ अपनी घर वालियों के साथ बीवी या बीवियों के साथ अच्छा मामला होना चाहिए, लेकिन इसमो रहमो करम में यह बात हमेशा याद रहनी चाहिए आपसे ज्यादा सामने वालों को कि अगर कहीं ऊंच नीच होगी यह रहमो करम का जज्बा कहीं गायब हो जाएगा, बराबर की पकड़ होगी, सही गिरफ्त होगी, इनको बैलेंस करके चलना असल में इस्लामी शरीयत की यह तालीम है। तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने बाब बांधा बाब रहमतिल अयाल, बच्चे और घर वालों पर रहम करने का बयान। इस बाब में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने तीन हदीसें बल्कि दो हदीसें रिवायत की इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने। पहली हदीस हजरत अनस इब्ने मालिक रदियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है, कहते हैं كان النبي صلى الله عليه وسلم أرحم الناس بالعيال وكان له ابن مسترضع في ناحية المدينة وكان ضئره قينا وكنا نأتيه وقد دخن البيت بإذخر فيقبله ويشمه। حضرت أنس بن مالك अल्लाह के नबी के खादिम खास हैं, सबसे करीब रहकर उन्होंने अल्लाह के नबी के मामलात देखे। फरमाते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम लोगों में अपने घर वालों पे सबसे ज्यादा रहम करने वाले थे, यानी जो अपने घर पे घर वालों पे रहम करने वाले जितने भी लोग होंगे उनमें सबसे ज्यादा अल्लाह के नबी अपने घर वालों पे रहम करने वाले थे। अब उसकी एक मिसाल दे रहे हैं, देखिए उसकी एक मिसाल दे रहे हैं कि नबी अलैहिस्सलाम के एक बेटे थे मुस्तरदाउन फी नाहियतिल मदीना, जिनको दूध पिलाने के लिए मदीने के एक किनारे किसी दाया के पास छोड़ा गया था। आपको मालूम है अरबों का ये रिवाज था कि पैदा करने वाली माँ भी दूध पिलाती, और अक्सर ऐसा होता कि दूध पिलाने वाली कोई और हुआ करती थी, माएं उनको उजरत दे दी जाती और वो दूध पिलाती रहती। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक वर्जन ये हजरत इब्राहिम है, वल्लाहु आलम हजरत इब्राहिम रदी अल्लाह तआला अन्हु है। अल्लाह के नबी के ये बेटे मदीने के एक किनारे एक के पास उनको दूध पिलाने के लिए छोड़ा हुआ था। वकान रूहु कैनन, अब जो दूध पिलाने वाली खातून थी उसका जो शौहर था वो लोहार था, वो लोहार आदमी था, लोहे का की जो भट्टी है वो चलाता था। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हम वकुन्ना न थी, हजरत अनस इब्ने मालिक कहते हैं हम और हम अल्लाह के नबी के साथ उस बच्चे की देखरेख के लिए जाते। वक़द दखन अल-बैत बिइज़खर, हालत ये होती कि वो लोहार है, सारा घर धुएं से भरा हुआ रहता था उसका, लेकिन अल्लाह के नबी उसके बावजूद वहां जाते इसलिए कि वहां आपका बेटा है जो परवरिश पा रहा है, दूध पी रहा है। फयुकब्बिलुहु वयशुम्मुह,
تو اللہ کے نبی بچے کو لیتے، لے کر اللہ کے نبی پیار کرتے اور پھر اس کو سونگتے، یعنی بچے کو سونگنے سے مراد پیار کرنے کا وہ بھی ایک انداز ہے، پیار کرنے کا وہ بھی انداز ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بچے کے ساتھ یہ معاملہ کرتے تھے۔ یہ ایک مثال حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دی ہے کہ اللہ کے نبی اپنے گھر والوں کے ساتھ بڑے رحم و کرم کا معاملہ کرتے اور اپنی اس رحمت کا مظاہرہ یوں کرتے کہ باقاعدہ، ایسا نہیں کہ بچے آ گئے تو پیار کر لیا، بچے دکھ گئے تو پیار کر لیا، نہیں، اللہ کے نبی باقاعدہ خود تشریف لے جاتے اور وہاں جاتے جہاں لوہار کی بھٹی ہے، لیکن وہاں جا کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو پیار کیا کرتے تھے، اپنی رحمت کا مظاہرہ کیا کرتے تھے۔ یہ پہلی حدیث ہے جو اس باب میں امام بخاری نے روایت کی ہے، اور باب کی دوسری حدیث حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہے۔ پہلی حدیث بھی صحیح ہے، یہ بھی صحیح حدیث ہے۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ اتى النبی صلی اللہ علیہ وسلم رجل ومعه صبی، ایک آدمی اللہ کے نبی کے پاس آیا، اس کے ساتھ اس کا اپنا بچہ بھی تھا۔ فجعل يضمه اليه، اب بچہ آیا تھا تو باپ تھا تو اللہ کے نبی تو ہیں، لیکن بچہ بار بار باپ اپنے بچے کو اپنے سے چمٹا رہا ہے، یعنی بچے کو اپنے آپ سے لگا رہا ہے، پیار کر رہا ہے۔ فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم اترحمه، اللہ کے نبی نے فرمایا کیا واقعی تم اس پہ رحمت کا مظاہرہ کہ واقعی رحم کھاتے ہو اس بچے پر؟ قال نعم، اس آدمی نے کہا اللہ کے نبی ہاں۔ قال فاللہ ارحم بک منک بہ وہو ارحم الراحمین، اللہ کے نبی نے کہا تب پھر یہ جان لو جتنا تم اس کے حق میں اپنے آپ کو رحمت والا بنا رہے ہو، اس پر جتنا رحم دکھا رہے ہو، اللہ تبارک و تعالی تم پر اس سے کہیں زیادہ رحم کرنے والا ہے، اور اللہ تو ارحم الراحمین ہے، یعنی رحم کرنے والوں میں سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اس کی مثال دی نا، کہا کہ اللہ تعالیٰ نے رحمت کے 100 حصے کیے، ان میں سے ایک حصہ اللہ نے سارے انسانوں میں، ساری مخلوقات میں بانٹا، 99 حصے اللہ تعالیٰ نے اپنے پاس رکھے، ایک حصہ جو ہے وہ سارے انسانوں میں اور ساری مخلوقات میں اللہ نے بانٹا ہے۔ مثال دے کر اللہ کے نبی نے کہا کہ حتیٰ کہ وہ جو جانور دیکھتے ہو نا کہ وہ اپنا پیر رکھتے ہوئے خیال رکھتا ہے کہ کہیں میرا پیر میرے بچے پہ نہ پڑ جائے، تو اس جانور کے اندر یہ جو رحم دیکھتے ہو، یہ سب اسی 1% حصے، 1% کا حصہ ہے جو سارے انسانوں میں بٹاؤ، میرے اندر، آپ کے اندر، آدم علیہ السلام سے لے کے قیامت تک آنے والے سارے انسان، سارے جن، سارے جانور، سارے پرندے، ساری مخلوقات میں جو بٹا ہے وہ رحمت کا ایک حصہ ہے، 99 حصے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس۔ ہمارے پاس ایک جملہ مشہور ہے، اللہ 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا، اسی کوئی حدیث نہیں ہے، 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا ایسی کوئی حدیث نہیں۔ حدیث جو ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے رحمت کے 99 حصے کیے، ایک حصہ اللہ تعالیٰ نے مخلوقات میں بانٹ دیا، 99 حصے اپنے پاس رکھے، تو اسی لیے کہا وہو ارحم الراحمین، اللہ تعالیٰ رحم کرنے والوں میں سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے۔ تو اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے جو حدیث ہمارے اور آپ کے سامنے روایت کی وہ یہ کہ آدمی کو اپنے گھر والوں پر رحم کرنے والا ہونا چاہیے، ضرورت پر سختی کرے، ضرورت پر پکڑ کرے، ضرورت پر ہلکی مار بھی مارے، تربیت والی مار، غصے والی مار نہیں، اور ضرورت پر جہاں گرفت کرنی چاہیے گرفت کرے، لیکن آدمی کی اصل اپنے گھر والوں کے لیے وہ رحم و کرم کا پیکر بنا رہے، یہی ہونا چاہیے۔ تو آج کے درس میں ہم لوگ ان دو ابواب پر اپنے آپ کو روک لیتے ہیں، اور انشاءاللہ اگلے ہفتے یا منگل کے دن انشاءاللہ ہم اگلا درس یہیں سے شروع کرتے ہیں جہاں آج ہم نے روکا ہے۔ واللہ تعالی اعلم، وسبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔